कोशिश के बाद जो मेरे कानूनी और आईनी रास्ते हैं वो मुसलसल मैं अपना रहा हूं और यहाँ पर जो है आज मेरी 5वीं दफ़ा है। इससे पहले सुबह हमने हाई कोर्ट इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस साहब से मिलने की भी कोशिश की, लेकिन 1.5 घंटा इंतज़ार के बाद जो है उनसे हमारी मुलाकात नहीं हो पाई और उसके बाद जो है मैं यहाँ आया और यहाँ फिर जो है ये कह रहे हैं कि इजाज़त नहीं है और आप नहीं मिल सकते, तो आज फिर मिलने नहीं दिया गया। तो आज ये सब कुछ जो है आप देख रहे हैं, इस निज़ाम को, इस सिस्टम को मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब ने पहले ही एक्सपोज कर दिया था, लेकिन कुछ लोगों के दिमाग पर धूल पड़ गई थी। वो हमेशा ये इल्ज़ाम लगाते थे कि ये चढ़ाई करते हैं, वो हमेशा ये इल्ज़ाम लगाते थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर कि ये एहतिजाजी सियासत करते हैं। लेकिन जब से मैं आया हूं मैं मुसलसल जो धूल पड़ी हुई थी उनकी दिमाग पर वो साफ करने की कोशिश कर रहा हूं और आज भी आप उसका अमली नमूना देख चुके हैं। तो बहरहाल कुछ लोग इदारों से ज्यादा ताकतवर हो चुके हैं और शायद वही हैं, क्योंकि जब भी हम बात करते हैं तो कोई कहता है कि पूछ कर बताता हूं और कोई कहता है कि ऊपर से आर्डर नहीं है। तो ये हमें मालूम नहीं हो रहा कि ये आर्डर कौन दे रहा है। जी शुक्रिया। ये बताइएगा, आप बात करते हैं जैसी आप बात करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो सियासी मामलात हैं वो मुज़ाकरात से हल किए जाते हैं। अब तक ना आप वज़ीर-ए-आज़म से मिले, आप सूबे के हकूक़ की बात करते हैं कि वो पूरे नहीं दिए जा रहे, आप वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात नहीं कर रहे, आप वज़ीर ख़जाना से नहीं मिल रहे, वज़ीर दाखिला से नहीं मिल रहे, क्योंकि अमन-ओ-मान की वहाँ पे सूरत हाल ख़राब है। तो मसाइल कैसे होंगे? सिर्फ एक मुलाकात से हल हो जाएंगे? देखिए जी, सबसे पहले तो जो इल्ज़ामात उनकी तरफ से लगे, जो मेरा नाम अनाउंस होने के बाद उनके वफाकी वज़रा ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, तो मेरे ख्याल में पहले उनको उस पर माफ़ी मांगनी चाहिए, क्योंकि उनका ये स्टैंड बनता ही नहीं था जो उन्होंने लिया। उनका ये काम बनता ही नहीं था कि एक पार्टी का जो है चेयरमैन था, हयात चेयरमैन, वो एक नाम अनाउंस करता है तो उनको तकलीफ क्या थी मेरे नाम से? अगर थी भी तो वो सियासी बयान देते, लेकिन उन्होंने जो है इल्ज़ामात लगाए जिस पर मैं आज भी नाराज़ हूँ, गलत इल्ज़ामात लगाए और उनको उन इल्ज़ामात पर माफ़ी मांगनी चाहिए। दूसरी जाती इल्ज़ाम देखिए जी, उस वक्त शायद हालात मेरे ख्याल में इस तरह नहीं थे जो आज बनाए गए हैं। इन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं और मुझ पर क्रॉस लगाने की नाकाम कोशिश की थी, तो मेरे ख्याल में अभी जो है वो उस बात पर शर्मिंदा भी हैं और जो है बार बार उसकी वजाहतें भी दे रहे हैं। तो उम्मीद है कि हमारी अदालतें जो हैं वो इंसाफ करेगी और मुझे मिलने देगी। आप पीटीआई वर्कर्स के लिए जो है एक रोल मॉडल बन गए हैं, आपको इतना बड़ा होता मिल गया है, लेकिन इसके साथ साथ जो है आपने पिछले हफ्ते जो है एक टॉक की और जिसमें आपने जो है वो सिक्योरिटी के हवाले से कोलैटरल डैमेज की इस्तलाह करते हुए पाक फौज को जो है वार क्राइम्स का जिम्मेदार करार दे दिया और पूरे इंडिया ने जो है आपके इस बयान को उठा के उसके ऊपर जो है प्रोग्राम किए इंडिया का एजेंडा है। तो आपने कैसे पाक फौज को जो है वार क्राइम का जिम्मेदार करार दिया? और दूसरा, जब दहशतगर्दी होती है तो 50-100 बच्चे मारे जाते हैं, क्या वो कोलैटरल डैमेज नहीं है? देखिए जी, आपने अपने सवाल में जो है पाक फौज को कोलैटरल ये वार क्राइम का जिम्मेदार ठहराया। मैंने जो है मेरी बात वो आप वीडियो पूरी सुने। मैंने वहां ये कहा कि जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक कोलैटरल डैमेज की डिफिनीशन है उसमें जो है इंटेंशन और प्रोपोर्शन देखा जाता है। इंटेंशन हमें मालूम है, ये मेरे अल्फाज थे, और जो प्रोपोर्शन है वो 2% है। मगर अगर फर्ज करें 100 दहशतगर्द मारे जाते हैं तो उसमें 2 सिविलियन जख्मी हो या शहीद हो, वो भी बुरी बात है, लेकिन वो जो है स्टैंडर्ड रखा गया है। लेकिन यहाँ पर जो है 21 लोग शहीद होते हैं। 21 लोग शहीद होना जो है ये क्राइम है, ये नहीं होना चाहिए। बाकी जो है आप यहाँ पर बैठकर इस तरह बातें करते हैं, वहां पर मेरे सिविलियंस भी मरते हैं। फौज जो मर रहा है वो भी फौजी भी मेरा भाई है, वो भी शहीद हो रहा है, सिविलियन भी शहीद हो रहा है। क्यों?
اسٹیٹ کی غلط پالیسی کی وجہ سے. ہم اس پالیسی پر جو ہے اعتراض کرتے ہیں کہ بند کمروں میں فیصلے نہیں ہونے چاہیے. جو اسٹیک ہولڈرز ہیں خیبر پختونخوا کے, جہاں پر جو ہے یہ چیزیں چل رہی ہیں, ان کو اعتماد میں لینا چاہیے. آپ ملٹری آپریشن کی بات کر رہے ہیں, آپ کو پتہ ہے ملٹری آپریشن جو ہے اس سے تکلیف کتنی ہوتی ہے, درد کتنا ہوتا ہے. آپ کو اس چیز کا احساس ہے؟ مجھے ہے, میں دیکھ چکا ہوں, مجھ پر بیت چکی ہیں. میں نے اپنے خاندان کے 10 لاشیں جو ہیں ان ہاتھوں سے اٹھائی ہیں. سیکیورٹی فورسز جب ہم لاشیں اٹھاتے تھے تو اوپر سے ہم پر فائرنگ کرتے ہیں. وہ نظارے ہم دیکھ چکے ہیں. ہم اپنی مسجد شہید دیکھ چکے ہیں. ہم جو ہے اپنے گھر اجڑے ہوئے دیکھ چکے ہیں. ہم نے اپنی عورتوں کو جو ہے ننگے سر, ہماری عورتیں قبائلی عورتوں کے بارے میں آپ پوچھیں, ان کا سر کا بال جو ہے وہ اپنا بھائی بھی نہیں دیکھ سکتا تھا. وہ ننگے پاؤں جو ہے سڑکوں پر پھر رہی تھی جب ان کو گھروں سے نکالا گیا. وہ چیزیں ہم دیکھ چکے ہیں. ہم یہ بھی دیکھ چکے ہیں کہ ہماری مسجدوں میں یہ سیکیورٹی فورسز جو ہیں وہ کتے باندھتے تھے. جب ہم جاتے تھے ہم کہتے تھے کہ یہ مسجد کی توہین ہے, تو وہ کہتے تھے کہ یہ کتے اور آپ جو ہے یہ ایک ہی بات ہے. مطلب اس کے بعد بھی آپ ہماری ظرف دیکھیں, ہمارا دل دیکھیں کہ ہم نے کتنا بڑا دل کیا ہوا ہے. ہم پھر بھی کہتے ہیں کہ فوج بھی ہماری, ملک بھی ہمارا. آپ یہاں سے بول دیتے کہ ملٹری کے آپریشن کے کنسیکوینسز کا آپ کو پتا ہے؟ آپ کے میرے لوگوں کے درد کا پتا ہے کہ اس سے درد کتنا ہوتا ہے؟ بند کمروں میں تو یہ شاہانہ زندگی گزارنے والے یہ فیصلہ کر دیتے ہیں کہ وہاں ملٹری آپریشن, اس درد سے ہم گزرے ہیں, ہمیں اعتماد میں لیا جائے گا. ہر وہ پالیسی جو میرا عوام کے مفاد میں نہیں ہوگی, ہر وہ پالیسی جس پر ہمیں جو ہے اعتماد میں نہیں لیا گیا ہوگا, وہ پالیسی جو ہے ہم نہ پہلے قبول کرتے تھے, نہ آج قبول کرتے ہیں, اور نہ انشاءاللہ تعالی آئندہ قبول کریں گے. اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں کہ اپنا یعنی کہ سیاست میں رول نہیں دینا ہے, لیکن بعد میں وہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہم نے بیٹھ کے مذاکرات کرنے. اب لاسٹ جو نہیں کہ بات آئی تھی یعنی کہ وہاں پر کہا گیا کہ اسٹیبلشمنٹ ہم نہیں بیٹھے. دوسری بات یہ کہ سیاستدانوں سے بھی آپ نہیں بیٹھ سکیں گے, تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ میں بیٹھے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں, کس کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں؟ سیاستدانوں میں آپ کے خیال میں کون اتنا طاقتور ہے کہ اس کے ساتھ ہم بیٹھ کر یہ سارے, آپ مجھے بتائیں نا, اس ایک سیاستدان کا آپ نام لیں کہ وہ جو ہے یہ تمام جو سیاسی ٹرمائل ہے اس کو ختم کر سکتا ہے تاکہ ہم ان کے ساتھ بیٹھیں. ایک کا نام بتا دیں, چلے پوچھ کر بتا دیں. یا کوئی ایسا سیاستدان جو بغیر پوچھے بتا دیں. عملداری کی بات کر رہے ہیں. پنجاب میں دفعہ 144 نافذ ہے. ہر ہفتے اتنے کارکن لے کے پی ٹی آئی یہاں پہ جمع ہو جاتی ہے. دفعہ 144 کی خلاف ورزی ہے. کیا یہ قانون کی خلاف ورزی نہیں ہے؟ اگر ایک سی ایم, ایک سیاسی لیڈر قانون پر عمل درآمد نہیں کرے گا تو وہ دوسروں کو کیسے کہہ سکتا ہے یا دوسروں پر کیسے انگلی اٹھا سکتا ہے؟ اچھا, مطلب آپ کی نظر میں 3 ججز کے حکم کہ مجھے ملانے دیا جائے, اس سے جو ہے یہ بڑا کرائم ہے. لیکن کرائم تو ہے نا سر. میری بات سنیں, یہاں پر جو ہے ہم ملنے کے لیے آ رہے ہیں. اگر فرض کریں یہ ہمیں ملنے دیتے تو یہ رش بنتا ہی نہیں. یہ ہمیں ملنے نہیں دے رہے ہیں ججز کے آرڈرز کے باوجود, تو اس وجہ سے رش بنتا ہے. یہ بھی ان کی ذمہ داری ہے. یہ کرائم بھی جو ہے وہ کمٹ کر رہے ہیں, ہم نہیں کر رہے ہیں. آپ کی ملاقات کے حوالے سے ڈسکس ہوئی اور اس کے بعد وفاقی وزیر طارق فضل چودھری صاحب نے کہا کہ ملاقات کا پہلا حق فیملی کا ہے, بعد میں ان کے وکلا کا ہے. جیل مینول کی خلاف ورزی کی وجہ سے یہ ملاقات نہیں ہو پا رہی, کیا کمنٹ کریں گے؟ کس نے, میں آپ کا سوال سمجھا نہیں. طارق فضل چودھری وفاقی وزیر کہہ رہے ہیں کہ سی ایم کی ملاقات اس لیے نہیں ہو رہی کہ جیل مینول کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. دیکھیں جی, یہ جو ہے یہاں پر ہم نے جرگے دیکھے ہیں, ہم نے 80 اور 100 بندہ دیکھا ہے کہ ان کے جو جعلی بادشاہ بنے ہوئے تھے ان سے ملنے آتے تھے. اے سی کی ڈیمانڈز ہم نے دیکھی ہیں, ہم نے جو ہے باقی چیزیں دیکھی ہیں. تو یہ ویسی جو ہیں اپنے آپ کو دھوکہ دینے والی بات ہے, اس سے زیادہ کچھ نہیں. دیکھیں جی, صوبے کو کسی چیز میں اعتماد میں نہیں لیا گیا تھا. پہلی بات, جب ان دہشت گردوں کو دوبارہ آباد کیا جا رہا تھا تو آپ اس طرح کریں کہ مائک اٹھائیں اور وہاں پر جو ہے جائیں قبائلی اضلاع میں, وہاں کے مشران سے پوچھیں کہ آپ لوگوں نے کس کے ساتھ جرگے کیے تھے اور کون آپ کو اس بات پر قائل کر رہا تھا کہ ان کو ہم دوبارہ یہاں آباد کرتے ہیں. فینسنگ لگی تھی, ان کا دعویٰ تو یہ ہے کہ چڑیا بھی پر نہیں مار سکتا, تو پھر دہشت گرد کہاں سے آتے؟ یہی ہمارا سوال ہے اور یہی سوال جینوئن ہے. نومبر میں کوئی احتجاجی طریقہ کوئی پروگرام ہے؟ دیکھیں جی, احتجاج کے لیے پاکستان تحریک انصاف جو ہے 1 دن کے ڈیڈ لائن پر بھی تیار رہتی ہے, تو پارٹی کی طرف سے جب بھی کال آئی تو ہم تیار ہیں انشاءاللہ. شکریہ.
نیچے ہی رہا بھائی جان بھائی ادھر